أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذا فعلوا فاحشة قالوا وجدنا عليها آباءنا والله أمرنا بها قل إن الله لا يأمر بالفحشاء أتقولون على الله ما لا تعلمون قل أمر ربي بالقسط وأقيموا وجوهكم عند كل مسجد وادعوه مخلصين له الدين كما بدأكم تعودون فريقا هدى وفريقا حق عليهم الضلالة إنهم اتخذوا الشياطين أولياء من دون الله ويحسبون أنهم مهتدون سورة الأعراف کی ان آیات مبارکہ میں اللہ تبارک و تعالی نے ذکر فرمایا ہے کہ فَإِذَا فَعَلُوا فَاحِشَةً جب وہ کوئی برائی کا کام کرتے ہیں قَالُوا وَجَدْنَا عَلَيْهَا آبَاءَنَا کہتی ہم نے اپنے باپ دادا کو اسی کام پہ پایا وَاللَّهُ أَمَرَنَا بِهَا اور اللہ نے بھی ہمیں اسی کا حکم فرمایا اللہ نے فرمایا کہ میرے محبوب آپ ان کو رد فرمائیں کہ قل ان اللہ لا یأمر بالفحشاء کہ اللہ پاک نہیں حکم کرتے برائی کا اتقولون علی اللہ ما لا تعلمون اور تم ایسی باتیں کرتے ہو اللہ پہ جو نہیں جانتے تو ان آیات مبارکہ کا قصہ آدم علیہ السلام کے بعد جو ذکر آیا ہے جیسا کہ میں نے آپ کو عرض کیا تھا کہ قصہ آدم علیہ السلام میں ہمیں کئی سبق ملے اور سب سے بڑا سبق یہ ملا کہ انسان کا دشمن اول اور دشمن ظاہر اور دشمن قاتل جو ہے وہ شیطان تو شیطان جو ہے وہ انسان کا دشمن ہے اور انسان کو صراط مستقیم سے بہکا کر اللہ اور اللہ کے رسول کی مخالفت کرانے کے بعد جہنم میں ڈالنے کا ذریعہ بنتا ہے کہ چونکہ میں انسان کی وجہ سے جہنمی بنا ہوں ابلیس لعین کو یہ بات بیٹھی ہے کہ مجھے تو آدم علیہ السلام کی وجہ سے ذلیل ہونا پڑا یعنی اللہ اگر آدم کو پیدا ہی نہ کرتے میں تو مزے سے رہ رہا تھا جنت میں فرشتوں کے ساتھ اللہ کی تسبیح و تقدیس میں مشغول تھا تو آدم علیہ السلام کے پیدا ہونے کے بعد جب اللہ نے ان کو شرف بخشا تو حسد کا شکار ہوا تو انہوں نے کہا مجھے تو آدم کی وجہ سے بربادی ہوئی ہے حالانکہ یہ نہ سمجھا کہ مجھے تو اپنے حسد اور تکبر کی وجہ سے بربادی ہوئی ہے تو اس لیے اس نے یہ بات چھپائی نہیں کھل کے کہ ثم لآتینہم من بین ایدیہم ومن خلفہم وعن ایمانہم وعن شمائلہم کہ میرا اللہ میں تیرے بندوں کو ہر حال میں گمراہ کروں گا آگے سے پیچھے سے دائیں سے بائیں سے تو اسی عداوت ابلیس نے لوگوں کو گمراہ کرنے کے لیے مختلف طریقے اختیار کیے جیسا میں نے آپ کو کل کے درس میں عرض کیا تھا کہ وہ کسی مولوی کو عالم کو دھوکہ دیتا ہے علم کے پردے میں کیوں اس کو تو پتا ہے کہ اب ایک عالم کو میں یہ تو نہیں کہہ سکتا اور یہ تو وسوسہ نہیں ڈال سکتا کہ نماز نہ پڑھو روزہ نہ رکھو حج نہ کرو زکا یہ بات تو وہ نہیں مانے گا تو اس کو وہ دھوکہ دیتا ہے کہ بھئی تمہارے جیسا عالم کوئی
اس کو علم کے غرور میں مبتلا کرتا ہے. اور یہ فطری بات ہے کہ جب علم ہوتا ہے تو اس میں تھوڑا بہت تو تفاخر تھوڑا بہت تو ہوتا ہے نا. ایک ہے نہ جاننے والا, ایک ہے جاننے والا. تو لازمی بات ہے کہ جاننے والے کو نہ جاننے والے پر دل میں ایک برتری تو ہوتی ہے نا, کہ جی میں جانتا ہوں یہ نہیں جانتا. اس کو پھر وہ تکبر میں ڈال دیتا ہے, ریا میں ڈال دیتا ہے, وہ اسی علم کے پردے میں مارا جاتا. عابد کو عبادت کے گھمنڈ میں مارتا ہے. بڑے بڑے ریاضت کرنے والے, بڑے بڑے عبادت کرنے والے, جن کی زندگیاں عبادت میں گزر گئیں, گمراہی میں ڈال دیا. تو اس کی گمراہی میں ڈالنے کا ایک وہ طریقہ ہے جو ابھی ہم نے اس آیت مبارک میں پڑھا ہے کہ علماء کرام نے, مفسرین عظام نے لکھا ہے کہ یہ آیت اس بارے میں نازل ہوئی کہ سرزمین مکہ میں, کعبۃ اللہ میں, اس دور جاہلیت میں لوگ جو تھے ماں سوائے قریش کے, قریش جو ہیں وہ تو کہتے تھے ہم کعبۃ اللہ کے خادم ہیں, مجاور ہیں, ہمارا تو مقام ہی بلند ہے نا. ماں سوائے قریش کے جتنے قبائل تھے عرب کے, جب وہ آتے اللہ کے گھر میں عمرہ کرنے, طواف کرنے کے لیے, تو وہ کیا کرتے کہ بھی اللہ کے گھر کا طواف کرنا ہے تو بغیر کپڑوں کے کرنا ہے, صرف کپڑے پہننے کا اختیار جو ہے وہ قریش کو تھا. اب دیکھیں کہ کیسے شیطان نے گمراہ کیا. ایک تو قریش کے دماغ میں ڈالا کہ بھئی تم بھی اسی طرح طواف کرو اور ایک عام عرب بہر کے آنے والا بھی اسی طرح طواف کرے, پھر فرق کیا ہوا؟ بھئی تم تو مجاور ہو کعبہ شریف کے, تم نے کعبہ بنایا, تم زمزم پلانے والے, تم کلید کعبہ کے علم بردار, کعبۃ اللہ کی چابی تمہارے پاس, زمزم سکایا تمہارے پاس, رفادہ تمہارے پاس, حجاج کی خدمت تمہارے پاس, اللہ کے گھر کی تعمیر تمہارے پاس, تم اور لوگ برابر ہوں تو یہ تو کوئی بات نہ ہوئی نہیں. تم یہ فیصلہ کرو کہ ہم تو کپڑوں میں طواف کریں گے, ہمارے ماں سوا سب جو ہیں وہ بغیر کپڑوں کے. ان کو غرور میں مبتلا کر کے پہلے بھی کافر تھے اور برباد کر دیا. اور دوسرے لوگوں کے دل و دماغ میں یہ بات ڈالی کہ بھائی دیکھو عجیب بات ہے نا کہ ہم ان کپڑوں میں گناہ کرتے ہیں, ان کپڑوں میں ہم جھوٹ بولتے ہیں, نعوذ باللہ زنا کرتے ہیں, جوا کھیلتے ہیں, شراب پیتے ہیں, اور وہی گندا لباس پہن کے خدا کے کعبے میں آ جائیں. توبہ توبہ, یہ تو بے ادبی ہے خدا کے گھر کی. سے پلید کپڑے والا طواف نہیں کر سکتا. اب یہ تو ہمارے گناہوں والے کپڑے. تو لہذا کعبۃ اللہ کے احترام کا تقاضا یہ ہے کہ تم بغیر کسی لباس کے اسی اریا حالت میں طواف کرو. یعنی اب دیکھیں کتنی بڑی, اس سے بڑی بے ادبی ہے کہ آدمی ننگا طواف کرے. لیکن اسی کو ان کے دماغ میں ادب بنا کے ڈال دیا. ان کے دماغ میں یہ ڈال دیا کہ بھئی اللہ کے گھر کا ادب یہ ہے کہ بھئی یہ کپڑے ہمارے گناہوں والے کپڑے ہیں, ہمارے جھوٹ والا لباس ہے, وہ پہن کے خدا کے گھر میں. ہمیں تو اللہ کے گھر میں اسی طرح آنا چاہیے جیسے ہم ماں کے پیٹ سے پیدا ہوئے تھے. ہمارے اوپر گناہ کوئی نہیں تھا, کپڑا کوئی نہیں تھا, لہذا ننگے طواف کرو. تو مرد عورتیں جو بھی ہوتے سب ننگے طواف کرو. صرف اتنا ہو جاتا تھا کہ کچھ لوگ جو تھے اچھے, ان کی عورتیں ذرا اندھیرے میں طواف کر لیتی, کرتی وہ بھی ننگیا, اور مرد جو ہے وہ تو جناب بالکل اپنا دن ہے رات ہے لگے ہوئے ہیں, بغیر کپڑوں کے طواف کر رہے ہیں. اور بعض لوگ جو تھے وہ قریش سے کپڑا مانگتے تھے کہ بھئی ہمیں آریتن لباس دے دو تو ہم طواف کر کے تمہیں لوٹا دیں گے. تو ان کے لیے ایک اور سلسلہ بنا دیا کہ جناب ان کو ہدیہ ملتا, نذرانہ ملتا کہ وہ لباس دیں گے. تو اب دیکھیں کہ ہر قبیلے کو گمراہ کر رہا ہے. ایک ہی
بظاہر کعبے کی محبت ڈال رہا ہے، ادب ڈال رہا ہے، لیکن خراب ادبی رہا ہے. بے عین ہی اسی طرح دیکھ لیں گے جیسے آج کل مزاروں پر پورے عالم اسلام میں جہاں جہاں بھی کسی اللہ کے ولی کا مزار ہے، صحابی کا مزار ہے، پیغمبر کا مزار ہے، کسی اولیاء اللہ کا مزار ہے، وہاں بھی لوگوں کے دماغوں میں اس نے ڈالا ہوا ہے کہ بھئی دیکھو یہ اللہ والوں کا مزار ہے. یہاں تو میں اس سے نہیں آ سکتے، ادب سے آؤ، ہاتھ باندھ کے آؤ، گردن جھکا کے آؤ، باقاعدہ چکر لگاؤ، باقاعدہ فریاد کرو، باقاعدہ سجدہ کرو، باقاعدہ ان کو غلاف کے پکڑ کے چومو، فریاد کرو. جب تم فریاد کرو گے تو بس یہ فوراً اللہ کو کہہ دیں گے تمہاری بگڑی بن جائے گی. حالانکہ ایک عام آدمی یعنی بالکل پانچ جماعتیں پڑھا ہوا پرائمری پاس آدمی جو ہے وہ بھی سمجھتا ہے کہ بھی اللہ کے نبی ہمیں یہ چیزیں چھڑانے کے لیے آئے تھے کہ کرانے کے لیے آئے تھے. بھی اللہ نے نبی بھیجے، پیغمبر بھیجے، رسول بھیجے، کتابیں بھیجی، تو کیوں غیر اللہ کی عبادت سے بندوں کو چھڑا کے اللہ کی عبادت میں لگاؤ، غیروں کے سجدے سے چھڑا کے اللہ کا سجدہ سکھلاؤ، غیروں سے مانگنے کے بجائے مولا سے مانگنا سکھلاؤ. اس لیے اللہ نے نبی بھیجے، لیکن کھڑے ہیں قبر پہ. اور اگر تھوڑا سا کسی نے سمجھا دیا کہ بھائی یہ غیر اللہ سے مدد مانگنے سے کافی، دیکھو نا بے وقوفی والی بات کرے، ہم یہ تھوڑا کہہ رہے ہیں کہ پیر تمہیں دے دے گا، اس کو کہو کہ اللہ سے لے کر دے دیں. ہم ان سے تھوڑا مانگ رہے ہیں، ہم تو ان کو کہہ رہے ہیں کہ ہماری سفارش کر دو، بس مانگ تو اللہ بھی دے رہے ہیں. دیکھو ایک آدمی بادشاہ سے کام ہوتا ہے، وزیر کو کہتا ہے کہ بادشاہ کو کہہ دو، تو بادشاہ کو کہہ رہا ہے، کام تو بادشاہ نے ہی کرنا ہے. ہم بھی یہی سمجھتے ہیں کہ نا پھر نقصان کا مالک جو ہے وہ اللہ ہے. انہوں نے کہا ہاں دیکھو بھی یہ بات ٹھیک ہے. اور نے کہا دیکھو اب جب تم ان سے مانگ رہے ہو تو ان کا احترام بھی تو کرو نا، کوئی غلاف اوپر ڈالو، ان کو عام قبروں کی طرح تو نہ رکھو. اور لوگوں کو کیسے پتہ لگے گا کہ ولی کی قبر ہے؟ یہاں روضہ بناؤ، مزار بناؤ، تاکہ نہ جاننے والے کو بھی تو پتہ لگے نا. اور پھر وہاں جناب مجاور بٹھاؤ، جو بتیاں جلائیں، لبان جلائیں، عود جلائیں، خوشبو کریں، لائٹ جلائیں، اور ہر آنے والے کو لے جائیں، سلام کرنے کا طریقہ سکھائیں. تو یہ اس کے گمراہ کرنے کے مختلف انداز ہیں. اب دیکھیں کہ کتنے سمجھدار لوگ، پڑھے لکھے لوگ، عقل والے لوگ، بڑے بڑے قبائل کے آدمی، لیکن اپنی عورتیں ننگی طواف کریں. اب اس کے بعد اللہ تبارک و تعالی نے کافروں کی اس گمراہی کے بارے میں جو ان کا جواب ہے اس کا بھی قرآن نے ذکر کیا کہ وَإِذَا فَعَلُوا فَاحِشَةً قَالُوا وَجَدْنَا عَلَيْهَا آبَاءَنَا وَاللَّهُ أَمَرَنَا بِهَا. کہ جب ان کو کہا جاتا ہے، جب وہ یہ فاحشہ، یاد رکھو فاحشہ، فحشہ، فحش، کیا معنی؟ ہر وہ چیز جو کسی عقل سلیم والے کو بھی بری لگے. بظاہر یہ آیت اسی بارے میں نازل ہوئی ہے، لیکن مراد ہر برائی ہے. جیسے اللہ قرآن میں فرماتی ہیں وَلَا تَقْرَبُوا الزِّنَا إِنَّهُ كَانَ فَاحِشَةً وَسَاءَ سَبِيلًا. اللہ فرماتی ہیں میرے بندے زنا کے قریب مت جاؤ. زنا جو ہے کیا ہے؟ فاحشہ، اور بہت برا راستہ ہے. کیا کر رہے ہیں؟ اسی طرح اللہ نے دوسرے مقام پہ قرآن میں فرمایا انما یأمرکم بالسوء والفحشاء، کہ شیطان تمہیں کیا سکھلاتا ہے؟ برائی کے کام.
اور کیا سکھلاتا ہے تمہیں فاشا، ہر وہ چیز جو دیکھنے والے کو بھی بری لگے. اب دیکھو کوئی اچھی بات ہے کہ کوئی عورت ہو اور بغیر کپڑوں کے طواف کر رہی ہے؟ اللہ تبارک و تعالیٰ سے پناہ مانگیں. جیسے آج بھی دیکھ لو شیطان نے دماغوں میں ڈال دیا جی یہ تو حقوق انسانیت ہے، اور جی یہ تو حریت ہے، مساوات ہے. ہم 20ویں صدی میں آ گئے ہیں، آج بھی عورت کو ہم گھر میں قیدی بنا کے اور چولہا جھونکنے والی اور روٹی پکانے والی اور بچوں کو کھلانے والی، اسی لیے بس عورت کو اللہ نے پیدا کیا. نہیں، عورت تو بھائی برابر نکلے باہر. اب دیکھو نام کیا دیا ہے مساوات کا، نام کیا دیا ہے بڑا خوبصورت، آزادی نسواں. نام کتنا خوبصورت دیا ہے، حقوق نسواں، حقوق انسانی. کہ جی عورت بھی تو انسان ہے نا، کوئی جانور ہے کہ اس کو رسی سے باندھو گھر میں؟ بھائی وہ کوئی بھیڑ ہے، بکری ہے، کیا ہے؟ اب بظاہر اس کو کتنا خوبصورت رنگ دیا ہے، نتیجہ کیا نکلا کہ وہ عورت جس کو اسلام نے گھر کی ملکہ بنایا تھا، جس کو اسلام نے گھر میں عزت کا تاج پہنایا تھا کہ جو پیدا ہو تو بیٹی ہے اور باپ کی ذمہ داری ہے، اور جوان ہو تو پھر بیوی ہے، اب خاوند کی ذمہ داری ہے، اور اللہ نے داخلی اور خارجی دونوں نظاموں کو سنبھالنے کے لیے یہ دو جوڑے پیدا کیے. دیکھو نا جی، اب کوئی آدمی عقل سے، اب آپ گاڑی چلاتے ہیں ٹائر کے اندر ہوا بھرتے ہیں، لیکن کوئی آدمی آ جائے گا یار کتنا بے انصافی ہے کہ ہوا ہمیشہ ٹائر کے اندر ہے، اس کو باہر رکھو. وہ کہے جناب یہ کیا ہو گیا کہ جب سے گاڑیاں بننے لگی ہیں انجن اندر ہوتا ہے اور اوپر بونٹ ہے؟ نہیں، انجن کو بونٹ کے اوپر رکھو، سواریاں اندر بیٹھنے کے بجائے چھت پہ بیٹھیں، کھلی ہوا، ٹھنڈی ٹھنڈی فرسٹ کلاس، تاکہ 2 کلومیٹر کے بعد مریں گے انشاءاللہ، کوئی نہیں بچے گا. تو حالانکہ ایک نیچر ہے کہ بعض چیزیں اندر اچھی لگتی ہیں اور بعض چیزیں باہر اچھی لگتی ہیں. یہ اللہ کا ایک نظام ہے، ایک فطرت ہے، یہ کوئی جہالت نہیں. اب آپ کا خون اگر اندر ہے تو اچھا ہے، اگر اس کو باہر نکلائے. آپ کا کھانا میدے کے اندر ہے، اگر یہ باہر نکل آئے. آپ کا بول و براز اندر ہے اور اللہ نے راستے بنا دیے ہیں، ایک جگہ سے پیشاب نکل رہا ہے اور ایک جگہ سے براز نکل رہا ہے، اگر یہ باہر آ جائیں. ذرا غور کریں، ذرا سوچیں. اسی لیے اللہ نے جو جوڑے بنائے ہیں مرد و عورت کے، اللہ نے عورت کو عزت دی، اس کو ماں کا مرتبہ بخشا، بیٹی کا مرتبہ بخشا، باپ کا مرتبہ بخشا، اور اس کو بہن کا مرتبہ بخشا، اس کو بڑا مقام دیا. نبیوں کی ماں کا ذکر ہے، اللہ کی وحی آ رہی ہے ان کے پاس، ملائکہ آگے سلام کر رہے ہیں. بی بی مریم کے پاس جبریل نہیں آئے، حضرت موسیٰ علیہ السلام کی اماں کے دل میں اللہ نے وحی نہیں ڈالی. تو اللہ نے ایک مقام دیا ہے، لیکن ابلیس اب حالانکہ ایک عام آدمی بھی سمجھتا ہے کہ بھئی طواف اللہ کے گھر کی عبادت ہے، عبادت کا ننگے ہونے سے کیا تعلق ہے؟ ننگے ہو کے بھی کوئی عبادت کرتا ہے بھلا؟ یعنی ویسے آپ دیکھ لیں، اگر کوئی بازار میں آدمی کپڑے اتار کے چل پڑے تو ساری بازار کھڑی ہو جائے گی، پاگل ہے، پاگل ہے، پاگل ہے، پاگل ہے، پتھر مارو. لیکن کعبے کا طواف کرے، کہتے ادب کر رہا ہے. اگر کوئی آدمی بازار میں کھڑا ہو کے ایسے سر مارنا شروع کر دے اور کرنے کو کہیں گے دورہ پڑ گیا، پکڑو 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 ہسپتال میں لے جاؤ، لیکن قبر پہ مارے کہتے نہیں سبحان اللہ، حال آ گیا، وجد آ گیا.
ایمان سے کہیں، ٹھنڈے دل سے سوچیں، غور کریں، اگر وہ آپ گانا باجا فلانا یہ سرمنڈل ہے، ہارمونیم ہے، اور یہ جناب ستار ہے، اور یہ فلان ہے، یہ چیزیں ہیں، اگر اور تو وہ جی یہ تو شیطانی ہے، لیکن اگر کپال بیٹھ جائے تو سبحان اللہ جی خدا اسی سے مل رہا ہے. کہتے ہیں جناب کہ اس نے قوال نے جب پڑھا نا سبحان اللہ، اور جی بس مجلس میں ایسی نور آ گیا نا سبحان اللہ، ایسا سرور آ گیا، اور جی بس سبحان اللہ، بس مجلس میں ایسے معلوم ہوا کہ بس ہم تو دربار میں مکہ مدینے پہنچ گئے ہیں سبحان اللہ. یعنی قرآن پڑھتے ہوئے بدبخت کبھی نہیں پہنچا، قوالی سنتے ہوئے پہنچ گیا. بھائی قرآن پڑھتے ہوئے تو میں مان لوں، آپ کہیں گے جی میں قرآن پڑھ رہا تھا اور میرے اوپر اللہ نے ایک ایسی کیفیت طاری کی کہ اللہ کا کلام ہے. اسی لیے ایک صحابی نے حضور سرکار دو عالم کی خدمت میں عرض کیا کہ یا رسول اللہ، میں رات قرآن کی تلاوت کر رہا تھا، اور پرانے دور میں آپ جانتے ہیں غریبوں کی جگہ تھوڑی ہوتی تھی، ادھر میرا گھوڑا بندھا ہوا ہے، ادھر میرا چھوٹا بچہ سویا ہوا ہے، اور میں رات کو تہجد میں کھڑا تلاوت کر رہا ہوں قرآن کی، اور جوں جوں میں قرآن پڑھتا تو گھوڑا بدکنا شروع کر دیتا، میں چپ کر جاتا، گھوڑا ٹھہر جاتا، میں پھر قرآن پڑھنا شروع کرتا تو گھوڑا پھر بدکنا شروع کر دیتا. حضور میں ڈر گیا کہ کہیں گھوڑا رسا توڑا کے بھاگے اور میرے بچے کو کچل ڈالے، تو میں نے پھر نماز ختم کر دی. لیکن سمجھ نہیں آئی کہ کیا ہوا. حضور نے فرمایا اللہ کے بندے، جب تم قرآن پڑھ رہے تھے تو اللہ کے فرشتے سایہ کر رہے ہیں، اللہ کے فرشتے ڈھانک رہے تھے تمہیں، اور وہ جانور کو جب وہ نورانی کیفیات نظر آتی تھی تو وہ گھبرا کے اچھلتا تھا. اگر تم پڑھتے رہتے تو خدا کے فرشتے سامنے ہو جائے. یہ تو ہم مان لیں گے کہ اللہ کا قرآن جو ہے وہ اللہ کا کلام ہے. اسی طرح کوئی آدمی حدیث رسول عربی صلی اللہ علیہ وسلم کا مطالعہ کرے، بخاری شریف پڑھ رہا ہے، ترمذی شریف پڑھ رہا ہے، مسلم شریف پڑھ رہا ہے، مشکات پڑھ رہا ہے، اور حدیث کی کتابیں پڑھ رہا ہے، اور ایک ایک حدیث میں بڑی محبت کے ساتھ کالا کالا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پڑھ رہا ہے، اس پر بھی کیفیت طاری ہو تو ٹھیک ہے، معقول بات ہے. لیکن یہ کیا بات ہے کہ جو مضامیر ہیں، جو باجا ہیں، جن کو اللہ کے نبی نے فرمایا کہ مضامیر شیطان کے آلات ہیں، ان شیطان کے آلات پہ کوئی گانے والا ہو اور وہ کہے کہ جناب یہ پہنچ گیا تو کیا ہے؟ یہ ابلیس کا دھوکا ہے ہمیشہ ہے. اور گمراہوں کے پاس یاد رکھو، جتنے جاہلیت میں مشرکین ہیں، کافر ہیں، آج بھی ہندو ہیں، یہود ہیں، ہنود ہیں، سکھ ہیں، اور قومیں، ان کے پاس اپنے عمل کی دلیل کیا ہے کہ بھی جب ان کو کہا جائے کہ بابا یہ قبروں پہ سجدہ کیوں کرتے ہو، اور یار اچھے خاصے سمجھدار آدمی ہو، تمہیں دیوی دیوتا کا کیا چکر ہے بھائی، تم ان کو سمجھاؤ گے میاں تم اچھے شریف آدمی، پڑھے لکھے آدمی ہو، تم بڑے تعلیم یافتہ آدمی ہو، یہ پتھر کی دیوی دیوتا ہے، تم نے خود بازار سے خریدا ہے بت اور اس کو سجا دیا ہے، اور اس کے سامنے اب کھڑے بنتی کر رہے ہو. تو ان کے پاس جواب ایک ہی ہوتا ہے کہ کالو وجدنا علیہا آباءنا، ایک جواب ہوتا ہے جو قرآن نے یہاں بھی نقل کیا ہے کہ جب وہ ایسا کام کرتے ہیں اور ان کو کہا جاتا ہے کیوں کرتے ہو، تو یہاں اللہ نے ان کی دو بات، ایک سب سے پہلی دلیل کیا دیتے ہیں کہ قالوا وجدنا علیہا آباءنا، کہ اسی طریقے پر ہم نے اپنے باپ دادے کو پایا، ہمارا باپ دادا اسی طرح کرتے تھے. تو یہ ہے وہ تقلید محض جس تقلید کو حرام کہا گیا ہے کہ آدمی اپنے باپ دادے کی تقلید کرے اور قرآن کے مقابلے پہ اور اللہ کے حکم سوس کے مقابلے پر، تو یہ ہے اصل میں وہ تقلید جو حرام ہے. اور اسی تقلید کا دھوکہ دے کے بعد میرے نوجوان بھائی جو ہیں لوگ کہتے ہیں ہاں بھی تم بھی تو امام کی بات مان رہے ہو نا،
اور تم بھی کسی کے نہیں. یہ غلط بات ہے, اصولی بات کو سمجھیں. یہ ہے تقلید مضموم کہ صرف یہ کہا جائے کہ باپ دادا ایسے کرتے تھے. بھئی تمہارے باپ دادا جاہل تھے, کافر تھے. اگر تمہارے باپ دادا یہ غلط فیر کرتے تھے تو بس باپ دادا کرتے تھے, باپ دادے کا عمل تو کوئی دین نہیں ہوتا. ائمہ کرام کی تقلید یا کسی عالم سے مسئلہ پوچھ کے اس پہ عمل کرنا جو ہے یہ تقلید بنا نہیں, یہ تو قرآن کا حکم ہے کہ فسألوا اہل الذکر ان کنتم لا تعلمون, کہ اگر تمہیں علم نہیں ہے مسئلے کا تو علم والے سے پوچھو. یہ تو ہمیں قرآن حکم دیتا ہے کہ اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین. اس لیے دونوں کو ملا نہ دیا کریں. یہ بھی ایک بڑا دکھا ہے, اور آج اللہ معاف فرمائے ایک جدید ذہن پیدا ہو گیا ہے. ان کے نزدیک تمام ائمہ بھی ختم, فقہا بھی ختم, محدثین بھی ختم, تابعین بھی ختم, صحابہ بھی ختم, اور بظاہر بڑا خوشنما رنگ ہے کہ ہم تو نبی کی بات مانتے ہیں, لیکن اللہ خیر کرے انجام بڑا مشکل. اسی لیے بغیر کسی کے اعتراض کے اللہ مجھے اعتراض سے بچائے. اللہ تبارک و تعالی ہمارے دلوں میں بغض اور اللہ پاک ریا شہرت حسد سے محفوظ رکھے. ہم تو الحمدللہ جیسے ائمہ کے غلام ہیں اسی طرح اہل حدیث علماء کے بھی غلام ہیں, لیکن ٹھنڈے دل سے میرے نوجوان بھائی مطالعہ کریں اور پتہ کریں کہ مرزا غلام احمد قادیانی, اس کا بھائی غلام قادر قادیانی, پرویز, اور اسی طرح ڈاکٹر برق جیلانی, اور اسی طرح جتنے منکرین حدیث اور جتنے یہ فتنہ گر پیدا ہوئے, پتہ کریں کہ یہ کیا کہے, ان کا ان کا دماغ اور ان کا عقیدہ کیا تھا. اللہ تبارک و تعالی ہمیں کتاب و سنت پہ چلنے کی توفیق دے, لیکن ان کے لیے ضروری ہے کہ فات البیوت من ابوابہا, گھر میں دروازے سے آدمی داخل ہوگا, علم بھی علماء کے ذریعے حاصل ہوگا, حدیث محدثین کے ذریعے حاصل ہوگی, فقہ کا مسئلہ فقہا کے ذریعے حاصل ہوگا. اگر ہم نے راستے چھوڑ دیے تو پھر ہم کسی نہ کسی وقت ٹھوکر کھا سکتے ہیں. اللہ تبارک و تعالی ہمارے نوجوان, حالانکہ ان کے دماغ میں تو بیچاروں کے دین کا جذبہ ہے, لیکن ایک مزاج بن جاتا ہے, ایک طبیعت بن جاتی ہے. اس لیے بہرحال میرے عرض کرنے کا مقصد یہ تھا کہ یہ ہے وہ تقلید مضموم جو حرام ہے, کہ آدمی صرف قرآن چھوڑ دے, کہ جی باپ دادے نے مجھے کہا تھا. یہ ہے وہ تقلید. تو اب کافروں نے کیا دلیل دی؟ دو دلیلیں دی. ایک دلیل تو یہ دی کہ ہم نے اپنے باپ دادے کو اسی طرح پایا. دوسرا کیا کہا؟ واللہ امرنا بہا. اور دوسری بات یہ کی کہ اللہ کا بھی اسی طرح حکم ہے. ایک تو ہم نے اپنے باپ دادے کو بھی اسی راستے پہ پایا, یاد رکھو, اور ایک دوسری کیا کہا کہ اللہ کا حکم بھی یہی ہے. اب دیکھو بات سنو کہ بھی اللہ کا حکم یہی ہے, تمہیں کس نے کہا؟ اور اس لیے اب قرآن پہلی بات کا تو جواب ہی نہیں دیتا, کہ وہ تو اندھا ہی جانتا ہے کہ کسی کا باپ دادا پاگل ہو تو بھی اس کو بھی چاہیے کہ پاگل بن جائے, کسی کا باپ دادا قاتل ہو تو یہ قاتل بن جائے, کسی کا باپ دادا ڈاکو ہو تو یہ ڈاکو بن جائے, کہ میرا باپ دادا ایسے کرتے تھے, باپ دادا کو دین ہوتا ہے. یہ تو بات ہی ایسی یعنی کم عقلی والی تھی کہ قرآن پاک نے اس پر تو توجہ ہی نہیں فرمائی کہ جواب دینے کی ضرورت نہیں ہے. تو عقل کا اندھا بھی سمجھ سکتا ہے. اور اگر باپ دادے کا دین چلنا جو ہے وہ دین ہے, تو ہر دنیا میں ہر کسی کے باپ دادے مختلف کام کرتے ہیں. ہندوؤں کے باپ دادے کا اپنا کام ہے, سکھوں کے باپ دادے کا اپنا کام ہے, یہودیوں کے باپ دادے کا اپنا کام ہے, نصرانیوں کے باپ دادے کا اپنا کام ہے. تو ہر دنیا میں باپ دادے, اس کا مطلب تو یہ ہے کہ پھر جو باپ دادا کسی کا کرتا ہے اس کے لیے وہی دین بن جائے, وہ دین نہ ہوا مذاق ہو گئی. اس لیے قرآن نے اس بات کا تو جواب ہی نہیں دیا کہ بھئی یہ تو اتنی بے وقوفی والی بات ہے نا کہ ہر آدمی کو سمجھ آ سکتی.
ہر بندے کو سمجھ آ سکتی ہے کہ باپ دادا باپ دادا باپ دادا کیا مطلب ہے. اور یہ قرآن کی کتنی سچائی ہے ایمان سے, آج بھی 1400 سال قرآن کو اترے ہوئے نازل ہوا ہے, آج بھی ایمان سے آپ نے خدا کے گھر میں بیٹھے ہو دل سے پوچھ لو کہ دیہات میں جب تم جاؤ اور کوئی بدعت ہوتی ہوئی دیکھو اور گھر والوں کو ذرا سمجھانا کی کوشش کرو تو اسی وقت نانی دادی جو بوڑھی بیٹھی ہوتی نا آ جاتے کہتے ہیں ابھی مولوی آ گیا ابھی آ گیا, اور 2 سال کے لیے مکہ شریف چلا گیا, تیرا تو کوئی دین نہیں ہو گیا, ہم باپ دادے سے کرتے آئے ہیں. آج بھی وہی جواب ہے جو کافروں کا جواب. لگا رہے ہو گیا پاگل ہو گیا, ہاں ضرور یہ مکے گیا ہوگا, یہ وہابیوں کا درس سنتا رہا نا ادھر پھنس گیا ہوگا نا. وہ عقل کے مارو, حضرت حسین کو پانی نہیں ملا, تم پانی پلا رہے ہو لوگوں کو, پانی نہ پلاؤ نا, پیاسے رہو, کوئی عقل کرو. حضرت حسین کو دشمنوں نے شہید کیا, جو کام یزید نے کیا تم خود کر رہے ہو, اپنے سر میں لوہے مار رہے ہو. یعنی جو کام یزیدیوں نے کیا وہ تم اپنے ساتھ خود کر رہے ہیں, تو پھر خود سوچ لو کہ تم کدھر ہو. خود جو آدمی لوہا اٹھا کے سر میں مار دے, چاقو اٹھا کے سر میں مار دے, برچھی اٹھا کے سر میں مار دے, اللہ تبارک و تعالیٰ معاف کرے. تو اس لیے سمجھیں یہ بات تو بات ہی غلط ہے نا جی باپ دا. اب دوسری بات تھی کہ اللہ کا حکم ہے, اس پہ خدا نے جواب دیا کہ میرا محبوب اس کا جواب دو, قل ان اللہ لا یامر بالفحشاء اتقولون علی اللہ ما لا تعلمون. اللہ نے فرمایا بدبخت و خبردار, اللہ کبھی برائی کا حکم نہیں دیتے, اللہ کسی کو برائی کا حکم. اللہ نے آدم کو جنت میں رہنے کا حکم دیا تھا یا کپڑے اتارنے کا حکم دیا تھا؟ اللہ نے تو حکم دیا جنت میں رہو, کھاؤ پیو مزے کرو. اب اگر آدم خود خدا کے حکم کو توڑے اور سزا میں کپڑے اتر جائیں تو یہ اللہ کا حکم تو نہیں نا. اس لیے اللہ نے فرمایا کہ میرے مدنی آپ ساتھ فرما دیں کہ اللہ کبھی برائی کا حکم نہیں. اور یہ خدا کے گھر کا طواف کرنا, اور یہاں طواف تو نماز ہے, الطواف بالبیت صلاۃ. اسی طرح ایک جگہ آتا ہے الطواف کالصلاۃ, طواف نماز کی طرح ہے. اسی طرح طواف جو ہے وہ تحیا ہے, جیسے تحیۃ المسجد کی 2 رکعت پڑھتے ہو. اور اللہ کی پھر اس کا مطلب یہ ہے کہ طواف اگر اریاں تو پھر نماز بھی کوئی اریاں شروع کر دے کہ جی اللہ کی عبادت. تو اللہ کبھی ایسا حکم نہیں دیتے. اور اس کے بعد اللہ نے فرمایا بدبختو تم خدا میں ایسی باتیں کرتے ہو جو جانتے بھی نہیں, اور کہتے ہو ہمیں خدا نے کہا ہے. اتنا بڑا جھوٹ. اب اللہ نے دیکھی تو نفی تھی کہ خدا نے ایسے, اب اس باتی حکم اللہ نے فرمایا کہ میرا مدنی فرما دو ان کو سمجھاؤ, قل امر ربی بالقسط واقیموا وجوہکم عند کل مسجد وادعوہ مخلصین له الدین. آپ فرما دیں قل امر ربی بالقسط, قسط معنی یاد رکھو انصاف, قسط معنی عدل اعتدال, کہ میرا رب نے حکم فرمایا عدل کا انصاف. کیا مطلب؟ ہر چیز میں انصاف, نہ ادھر بڑھو نہ ادھر بڑھو, نہ محبت میں آگے اتنے بڑھ جاؤ کہ کپڑے اتار دو جی بے ادبی ہوتی ہے,
تم اتنا محبت کعبے میں بڑھ رہے ہو جی کپڑے اتار دیے جی کپڑے میں گناہ کر دے وہ بندے جڑے ہاتھ میں گناہ کیا ہاتھ بھی کاٹ کے رکھے ہو باہر پاؤں سے چل کے جو تم نے گناہ کیا ہے تو پاؤں بھی کاٹ کے رکھے ہو طواف کر کے بعد میں لگا دینا باہر جاتے ہوئے صرف کپڑے کیوں اتار اللہ انصاف کا حکم دیتے ہیں نہ ادھر نہ ادھر کہ نہ بے ادبی میں بڑھ جاؤ اور نہ محبت کے غلو میں بڑھ جاؤ بالکل عدل انصاف اور دوسرا حکم میرے رب نے کیا دیا وَأَقِيمُوا وُجُوهَكُمْ وَأَقِيمُوا وُجُوهَكُمْ عِنْدَ كُلِّ مَسْجِدٍ اور دوسرا حکم میرے اللہ نے یہ دیا ہے کہ اپنے چہروں کو سیدھا رکھو ہر نماز میں مسجد یا معنی نماز کیا معنی اس کے دو معنی ایک یہ کہ جب نماز پڑھنی ہو اقیموا وجوہکم اپنے چہروں کو قبلے کی طرف سیدھا رکھو وقت نماز ایک معنی یہ ہے اور دوسرا علماء نے فرمایا کہ یہ معنی نہیں بلکہ مراد یہ ہے کہ ہر اللہ کے حکم میں عبادت میں اسی طرح چہرے کو سیدھا رکھو جو اللہ کا حکم ہے تم اپنے عقل سے ٹیڑھا میڑھا رخ اختیار نہ کرو وَأَقِيمُوا وُجُوهَكُمْ عِنْدَ كُلِّ مَسْجِدٍ وَادْعُوهُ مُخْلِصِينَ لَهُ الدِّينَ اور پکارو اسی کو خالص عبادت اسی کی خالص دعا اسی سے خالص مانگنا اسی سے خالص میرا رب تو یہ حکم کرتا ہے کہ غیروں کو نہ پکارو غیروں کی عبادت نہ کرو اور اپنے رخ کو اللہ کے حکم پہ سیدھا رکھو اور عین اعتدال اور انصاف پہ رہو نہ محبت میں غلو کرو نہ دشمنی میں غلو کرو نہ اپنی عقیدت میں اتنے بڑھ جاؤ کہ عقیدت کے بجائے حد سے نکل کے کفر و شرک میں بڑھ جاؤ یہ میرے رب کا حکم ہے میرا رب تو حکم نہیں دیتا کہ کعبے کے طواف تم ننگے ہو کے کرو ادھوریاں ہو کے کرو اور آگے پھر اللہ نے تنبیہ فرمائی بدعکم کما تعودون خبردار جیسے تم کو پیدا کیا اسی طرح تم پھر اٹھو کیا معنی یہ نہیں کہ بس دنیا ہے کھاؤ پیو مر جاؤ نا آگے عالم آخرت ہے اور وہاں ایک ایک ذرے کا حساب دینا ہے تو اس لیے جب تک دل میں آخرت کا ڈر پیدا نہ ہو آدمی کے عمل میں اصلاح نہیں ہو سکتا ہمیشہ یاد رکھیں کہ جس بندے کے دل میں یہ یقین ہے کہ میں نے مرنا ہے قبر ہے سوال ہے جواب ہے منکر نکیر ہے آگے حشر ہے میزان ہے صراط ہے اعمال ہیں تو اب جب وہ کوئی غلط کام کرے تو پاؤں کانپ جائیں گے کبھی آگے اللہ نے پوچھنا ہے چلو بندے نہیں دیکھ رہے نا خدا تو دیکھ رہا ہے نا اگر میں چوری کر لوں میں حرام کر لوں میں زنا کر لوں میں غلط عورت کو دیکھ لوں تو بھئی چلو کسی کو پتہ نہ لگے لیکن مرنا تو ہے نا خدا تو جانتا ہے اس لیے فرمایا کما بدعکم تعودون اور ایک لفظ میں مسئلہ حل کر دیا کہ تم یہ سمجھو کہ قیامت کیسے آئے گی ہم مرنے کے بعد کیسے اٹھیں گے نے فرمایا جس نے تم کو پہلے پیدا کیا ہے وہی تمہیں اٹھائے گا پہلے بھی تو تم پانی تھے ایک نطفہ منی تھے ایک گندا پانی حقیر پانی مہین بالکل ذلت والی چیز تمہارے کپڑوں کو لگ جائے تو تمہیں بو سے نیند نہیں آتی اس گندے پانی سے تمہیں آسان تقویم بنا دیا تو کیا وہ تمہیں دوبارہ پیدا کرنے میں قادر نہیں ہے اس لیے فرما دیا کما بدعکم تعودون اور آگے فرماتے ہیں کہ میرا محبوب غم نہ کرو کافروں کی حرکتوں سے مایوس نہ ہو جائیں فریقاً ہدا وفریقاً حق علیہم الضلالہ یہ میری قدرت کے فیصلے ہیں کہ ایک جماعت کو ہدایت دے دی اور ایک جماعت کے مقدر میں گمراہی لکھ دی میرا مدنی آپ نہ گھبرائیں یہ ہمارے فیصلے ہیں جن کو ہم ہدایت دیں جن کو ہم صراط مستقیم پہ لگا دیں ہم چاہیں تو جنگل میں رہنے والے بدو جو ہیں انہیں تیرا صحابی بنا کے جنت میں پہنچا دیں اور ہم چاہیں تو مکے میں پیدا ہونے والے مکے میں پلنے والے زمزم کی گھٹی لگانے والے جہنم میں چلے جائیں میرا مدنی آپ غم نہ کریں آپ کی ذمہ داری صرف ایک دین کی بات بتلا دینا فریقاً ہدا وفریقاً حق علیہم الضلالہ
انہم اتخذوا الشیاطین اولیاء من دون اللہ ویحسبون انہم مہتدون. اور میرا مدنی جو اصحاب دلالت ہیں, جو گمراہ فرقے ہیں, جو گمراہی پہ جانے والے ہیں, وجہ کیا ہے کہ انہوں نے اللہ کو چھوڑ کے شیطان کو دوست بنا لیا, انہوں نے شیاطین کو اپنا دوست بنا لیا, اللہ کا تعلق چھوڑ دیا. وَيَحْسَبُونَ أَنَّهُمْ مُهْتَدُونَ. اور دوسرا ان کو گمان یہ ہے, ان کے دماغوں میں یہ پڑ گیا ہے کہ ہم ہدایت پہ ہیں, حالانکہ کفر کر رہے ہیں, غیر اللہ کی پرستش کر رہے ہیں, قبروں پہ سجدے کر رہے ہیں, غیر اللہ کو حاجت روا مشکل کشا مان رہے ہیں, غیر اللہ کو سور پکار کر رہے ہیں, لیکن دماغ میں یہ ہے کہ بھی ہم ہی ہدایت والے ہیں. دیکھو ہمارا تو اللہ کے ولیوں سے تعلق ہے, ہمارا تو مزار والوں سے تعلق ہے, اور جی ہم تو شریعت اور طریقت کے دونوں طریقوں پہ چلنے والے لوگ ہیں, ہم تو جناب ظاہر اور باطن کو سمجھنے والے لوگ ہیں, یہ بھی جہاں ہم ہدایت والے. اللہ نے فرمایا ان کے دماغوں میں آگے. اسی لیے علماء نے لکھا ہے کہ قرآن نے یہاں بھی فرمایا اور دوسری جگہ بھی کہتا ہے کہ جب کافر کوئی کفر کا عمل کرتا ہے, مشرک شرک کا عمل کرتا ہے, یحسبون انہم یحسنون سنا, لیکن ان کا گمان یہ ہوتا ہے کہ ہم اچھا کام کر رہے ہیں, ہم بہتر کام کر رہے ہیں. اس لیے علماء نے لکھا کہ بڑے سے بڑا گناہگار کیوں نہ ہو, قاتل ہیں, ڈاکو ہیں, شرابی ہیں, زانی ہیں, اس سے امید ہوتی ہے کہ توبہ کر لے, لیکن بدعت والے سے توبہ کی امید بھی نہیں ہوتی. ہاں اللہ ہدایت دے دے تو اللہ قادر ہے. وجہ کیا ہے کہ قاتل قتل کرتا ہے لیکن جب عقل آئے گا کہتا ہے یار کام برا ہے, یار خام خواہ لوگوں کو مار رہے ہیں, ہم خام خواہ لوگوں کو قتل کر رہے ہیں, وہ بندے کا کام ہے. بڑا شرابی ہے, بالکل ڈوبا ہوا ہے, نشے میں ہے, ترنگ میں. جب نشہ ٹوٹے گا تھوڑا غور کرے گا, کہے گا بھائی کام تو گندا ہے کہ انسان انسان ہی نہ رہے, حیوان بن جائے, عقل چلی جائے, ماں بیٹی کی تمیز نہ ہو, بیوی بہن کا بھی پتا نہ لگے, اپنے پرائے کا بھی پتا. یار کیا کریں, کوئی کہے بھی کہ بھائی صاحب یہ, وہ کہہ رہے یار دعا کرو بس میں مصیبت میں پھنس گیا, یعنی اس کو برا سمجھتا ہے تو کسی وقت توبہ کر لے گا. لیکن جو بدعت کرنے والا ہے, جو شرک کرنے والا ہے, جو کفر کرنے والا ہے, جو دین نبی سے ہٹنے والا ہے, وہ تو سمجھتا ہے میں اچھا کر رہا ہوں, میں عبادت کر رہا ہوں, میں اللہ کے اولیاء کو راضی کر رہا ہوں, میرا تعلق خدا سے بڑھ رہا ہے, تو اچھی چیز سے کیسے توبہ کرے. اس لیے اہل بدعت جو ہیں, جتنے بدعت پہ عمل کرنے والے لوگ ہیں, علماء نے لکھا ہے کہ لا یرجا منہم التوبہ, اہل بدعت سے توبہ کی امید ہی نہیں ہوتی, الا من ہداہ اللہ. ہاں اگر اللہ ہدایت دے دے تو اللہ تو قادر ہیں, وہ جب چاہیں دلوں کو بدل دیں. یہی بات قرآن یہاں فرما رہا ہے کہ یہ اصحاب ضلالہ جو ہیں, یہ اصحاب کفر و شرک جو ہیں, ان کو کیا ہو گیا, یہ ایسے کیوں بن گئے, انہوں نے ایسے کام کیوں. انہم اتخذوا الشیاطین اولیاء اولیاء من دون اللہ ویحسبون انہم مہتدون. اللہ نے فرمایا کہ میرے محبوب انہوں نے شیاطین کو دوست بنا لیا, حالانکہ دوست تو اللہ کو بنانا چاہیے تھا. وَمِنَ النَّاسِ مَن يَتَّخِذُ مِن دُونِ اللَّهِ أَنْدَادًا يُحِبُّونَهُمْ كَحُبِّ اللَّهِ وَالَّذِينَ آمَنُوا أَشَدُّ حُبًّا لِلَّهِ. اس لیے اللہ نے فرمایا کہ جو مومن ہے وہ تو صرف اپنے اللہ کو محبوب سمجھتا ہے, اللہ کے نبی کو محبوب سمجھتا ہے, وہ اللہ والوں سے تعلق جوڑتا ہے, وہ شیطان سے تو نہیں جوڑتا. لیکن انہوں نے اللہ کو چھوڑ کے شیطانوں کو دوست بنا لیا. وَيَحْسَبُونَ أَنَّهُمْ مُهْتَدُونَ, اور یہ اس گمان میں ہے کہ ہدایت پر ہے, کعبے کا طواف کریں اوریا بغیر لباس کے, اور سمجھتے کہیں کہ دیکھو جی ہم تو ادب کر رہے ہیں نا کعبہ شریف کا,
کتنا بڑا احترام ہے کہ ہماری بیٹی ہے، کنواری ہے، نوجوان ہے، ہم کہتے ہیں کپڑے اتارو اور طواف کرو، ہماری بہن ہے، ماں ہے، ہم کہتے ہیں نہیں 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 خدا کا گھر ہے، کپڑے اتار دو، یعنی کپڑے اتار کے طواف کر رہے ہیں، بے ہودگی، بے ادبی، ذلت کی انتہا ہے، جہالت کی انتہا ہے، لیکن اسی کو دین سمجھے ہوئے ہیں، اس کا کیا علاج؟ اس کا علاج تو صرف یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالی ہی ہمیں ہدایت دے، اور اللہ تبارک و تعالی ہمیں شیطان کے تعلق سے نجات دے. کہتے ہیں جی کہ کوئی آدمی اپنے قریبی رشتہ دار جو فوت ہو گئے ان کے لیے اگر عمرہ کرنا چاہے یا حج کرنا چاہے. اصل بات میرے بھائی یہ ہوتی ہے کہ اس میں بڑی تفصیل ہوتی ہے. ایک تو یہ ہے کہ مثلاً ایک آدمی امیر تھا، حج فرض تھا، مر گیا اور وہ حج نہیں کر گیا، حج فرض تھا. اچھا اب وصیت بھی کر گیا کہ نہیں کر گیا؟ وصیت بھی نہیں کر گیا، اپنے حج بدل کرانے کے لیے پیسہ بھی نہیں چھوڑ گیا، تو اس کے ذمہ اللہ کا فرض تو کھڑا ہے. تو اب اگر اس کی اولاد اپنے خرچ سے وہاں سے بندہ بھیج کے اپنے باپ کا، چاچے کا، بھائی، دادا، نانا، جو بھی قریبی رشتہ دار ہے، اس کا حج بدل کرا دے تو جائز ہے، کوئی منع نہیں. اور اسی طرح ایک صورت یہ ہے کہ مثلاً باپ دادا غریب تھا، اللہ پاک نے رحمت فرمائی، ہم لوگ مکے میں آ گئے، حرم میں آ گئے، اب ان پہ حج فرض تو تھا نہیں، لیکن اللہ نے جو ہمیں یہ سہولت نصیب کر دی کہ ہم اللہ کے حرم میں آ گئے، اب ہمارا حج بھی تو 50 ریال میں ہو جاتا ہے کہ بھائی مکے سے پکڑیں گے 5 ریال میں، گاڑی مینا پہنچائیں گے، مینا سے 5 ریال میں پکڑیں گے، طرفات پہنچ جائیں گے، واپسی پہ 10 ریال میں پکڑیں گے تو مزدلفہ آ جائیں گے، تو 20-25 ریال گاڑی کے لگ گئے، 10-15 ریال کی روٹی شوٹی کھا لے گا، تو 40-50 ریال میں حج ہو گیا. تو اب وہ چاہتا ہے کہ میں اپنے باپ کے لیے، چاچے کے لیے، دادے کے لیے، ماں کے لیے نفلی حج کر لوں، تو کوئی منع نہیں کہ وہ ان کی طرف سے حج بدل کر لے، کیونکہ حج ان پہ فرض ہی نہیں، تو یہ ان کو نفلی حج کا ثواب ملے گا اور اللہ تمہیں بھی ثواب عطا فرمائے. اسی طرح عمرے کا حکم ہے. اور باقی یہ ہے کہ کسی نے تمہیں وصیت کی کہ میری طرف سے عمرہ کرو، وہ بھی منع نہیں. اگر کسی نے وصیت نہیں کی ہے اور عمرہ کرنا کوئی ان کے لیے ضروری بھی نہیں ہے، کیونکہ عمرے تو فرض ہی نہیں، تو اگر کوئی بندہ چاہے تو اس کا افضل طریقہ یہ ہے کہ ائمہ کے اختلاف سے بھی بچ جائے کہ اپنے لیے عمرہ کرو، اپنے لیے تم طواف کرو، اس کے بعد ان کے لیے دعا کرو، تو نفلی عبادت کا ثواب اللہ تبارک و تعالیٰ آپ جس کے لیے دعا کریں گے اللہ اس کو عطا فرما دے. لوگ جو ہیں 10 محرم کو سبیل تقسیم کرتے ہیں حضرت حسین کی، سب سے پہلی چیز تو یہ یاد رکھو کہ جس چیز میں غیر اللہ کی نسبت آ جائے وہ حرام ہو جاتی. اب دیکھیں نا، جو بندے 11ویں تقسیم کرتے ہیں یا جو بندے مزاروں پہ جا کر دمبے ذبح کرتے ہیں، دیگیں پکاتے ہیں، وہ بھی تو اللہ کا نام لیتے ہیں، بسم اللہ اللہ اکبر، بسم اللہ اللہ اکبر، بسم اللہ اللہ اکبر، وہ بھی پڑھ رہے ہیں، لیکن دل و دماغ میں یہ بات آ جاتی ہے کہ یہ جانور جو ہے میرے مرشد کا ہے، میں مرشد کی مزار میں ذبح کروں گا، جب یہ غیر کی نسبت آ گئی حرام ہو گیا. اسی طرح جب یہ نسبت آ گئی کہ جی یہ دودھ جو ہے نا 11ویں کا، یہ تو پیرانے پیر کی 11ویں شریف کا دودھ ہے، اور تقسیم بھی 11ویں کی رات ہونا ہے نا، 12ویں کو نہ 10ویں کو، کیونکہ وہاں پیر صاحب ہوتے نہیں، باقی راتوں میں اسی رات ہوتے ہیں دودھ لینے کے لیے، باقی مہینے میں وہ ہوتے نہیں ہیں. انہوں نے مریدوں کو کہا ہوا ہے کہ اس رات میں ہوں گا تو دودھ بھیجو جلدی. انا للہ و انا الیہ راجعون. اسی طرح جیسے لوگوں کے دماغ میں ہے کہ حضرت حسین کے نام پہ یہی ہے، ما احل بہ لغیر اللہ، کہ غیر کے نام پہ تم سبیل لگا رہے ہو،
وہ غیر نبی ہے، ولی ہے، فقیر ہے، جبریل ہے، کوئی بھی. اور اگر کوئی یہ کہے کہ یہ علامت محبت ہے تو یہ بھی بالکل جھوٹ ہے. سارے سال میں اسی دن محبت آتی ہے حضرت حسین کی، باقی جو سال کے 11 مہینے 29 دن ہیں وہاں حضرت حسین یاد نہیں آتا. تو خاص طور پہ اس محرم کے دن کی سبیل لگانا اور حضرت حسین سے نسبت کرنا بالکل شریعت میں حرام ہے. اگر آپ نے حضرت حسین کو ثواب بخشنا ہے، سارا سال سبیل لگاؤ، سارا سال خیرات کے انتظام کرو، جہاں پانی نہیں کنویں لگا دو، نل لگوا دو، پانی لگوا دو، مسجدیں بنوا دو، سارا سال چلاتے رہو، پھر ہمیں پتہ لگے کہ واقعی تم اللہ کے نام پہ چلا رہے ہو اور ثواب ان کو دے رہے ہو. صرف ایک دن میں، اچھا انہی دنوں میں ماں باپ کی قبر پہ جانا ہے، قبر پہ ذرا مٹی بھی دوبارہ چڑھانی ہے کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ نکل آئیں. ہر سال جا کے ماں باپ کو پکا کرتے ہیں، اور اوپر دال بھی ڈالنی ہے، کچھ چنے شنے بھی ڈالنے، سال گزر گیا ہے کچھ تو کھائیں نا غریب. انا للہ و انا الیہ راجعون. اس سے بڑی بدعات کوئی ہے کہ پورا سال تو نہ باپ یاد ہے، نہ ماں یاد ہے، نہ قبر یاد ہے، نہ اپنی قبر یاد ہے، نہ ان کے لیے کبھی دعا مانگی ہے، سال کے بعد آ گیا جناب تپاشے تقسیم کر رہا ہے، بابا کی قبر گئے جی، ابا کی قبر پہ گئے تھے جناب، اور جی محرم شریف ہے نا جی، وہ ابا کی قبر پہ گئے تھے. انا للہ و انا الیہ راجعون. یہ جہالت کی رسمیں ہیں، یہ بالکل نام اہل بیت کی محبت کا ہے، لیکن اندر اندر بدعت اور شرک میں مبتلا ہوتے جا رہے ہیں. انہی چیزوں کو مٹانے کے لیے تو اللہ کے نبی نے حضرت علی کو بھیجا تھا کہ جا کے تمام رسمیں مٹا ڈالو، تمام صورتیں مٹا ڈالو، تمام اونچی قبروں کو توڑ کے برابر کر دو، پھر اگلے حج پہ میں حج کرنے آؤں گا. اس لیے ہمیشہ یاد رکھیں، یہ رنگ بڑا ہوتا ہے محبت کا، لیکن اصل میں محبت نہیں ہوتی. اچھا اب ایمان سے، اچھا آپ کعبہ شریف میں، آپ مکے میں رہتے ہیں، آپ تو ماشاءاللہ خاصے پڑھے لکھے لوگ ہیں. حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے کتنے لڑکے تھے؟ ہاں جی چلو کوئی آدمی ہمت کر کے آج بتائے، ان کے کتنے لڑکے تھے، کتنی لڑکیاں تھیں؟ تو محبت کیا ہے؟ یہ سبیل لگانا نا، جس کے ساتھ محبت ہے اس کے بچوں کو بھی تم نہیں جانتے. کہ حضرت حسین کتنے بھائی تھے یہ تو جانتے ہو. اچھا حضرت حسین کی بہنیں کتنی تھیں؟ محبت سبیل کا نام ہے. اور جب محبوب ہے، محبوب کے بارے میں کچھ جانتے بھی نہیں کہ بھائی کتنے ہیں، بہنیں کتنی ہیں، بیٹیاں کتنی ہیں، بیٹے کتنی ہیں، ان کے بچوں کے نام کیا ہیں، اولادوں کے نام کیا ہیں. حضرت حسین نے کتنی شادیاں کی؟ حضرت حسن نے کتنی شادیاں کی؟ پہلی بیوی سے کتنی اولاد ہوئی، دوسری سے؟ تو کیا تم نے حسین سے محبت کی؟ تمہیں تو پتہ ہی نہیں کہ حضرت حسین کون ہے. محبت ہے جی. اچھا جو بہت بڑا زیادہ ماتم کرنے والا، اس سے پوچھ کے مجھے بتا دو، اگر وہ بھی تمہیں بتا دے نا، جو مرضی آئے مجھ سے آ کے صلاح دے. بس گئے گا شاہ حسین. بس وہ بھائی حضرت حسین تو شاہ ہو گئے، باقی حضرت علی گدا ہیں یا وہ بھی شاہ ہیں؟ نہ حضرت حسین کا تو ماتم کرو، حضرت حسن سے کوئی جھگڑا ہے؟ وہ بھی تو شہید ہوئے ہیں، ان کو بھی تو زہر دی گئی. حضرت حسن نے کیا بگاڑا ہے آپ کا؟ ہاں انہوں نے بہت بگاڑا ہے ان کا، کہ حضرت معاویہ سے سلو کر لی، مسلمانوں کو قتل نہیں ہونے دیا، لوگوں کو قتل سے، خون سے بچا لیا، اور نبی پاک میرے مدنی محبوب کی پیشین گوئی سچی ہو گئی. آپ نے حضرت حسن جب چھوٹے تھے دیکھ کے فرمایا تھا کہ یہ میرا بیٹا سردار ہے، لعل اللہ یصلح به بین فئت المسلمین، دو مسلمانوں کی جماعتوں میں جھگڑا ہوگا تو اسی کی وجہ سے سلو ہوگا. حضور نے تو دونوں کے بارے میں فرمایا نا، سیدا شباب اہل الجنہ، حضرت حسن حسین دونوں جنت کے سردار. تو تم حسین کا غم کرتے ہو، حضرت حسن نے کیا بگاڑا؟
اچھا حضرت علی کا غم کیوں نہیں کرتے؟ ان کا کوئی قصور ہے بھلا؟ ہاں کہتے ہیں بڑا قصور ہے، بی بی فاطمہ کے بعد شادی کر لی تھی نا، اس نے بھی اچھا تو نہیں کہنا بی بی کے بعد دوسری شادی کر کے. انا للہ و انا الیہ راجعون، یاد رکھو سب بدعات ہیں، محبت ہے سارا سال کرو. ایک آدمی نے اپنی بیوی کو ماں بہن خالہ پتہ نہیں کیا کیا کہا، بے ہوشی گیا. مولوی صاحب نے قسم کھا کے پوچھا تو اس نے کہا کہ قسم کھاتا ہوں میں نے نہیں کہا. جب نہیں کہا تو جان چھوڑو، تم کیوں اس کے پیچھے پڑ گئے ہو؟ نہ تمہیں کیا تکلیف ہے، بیوی تو ہے اس کی، تم چھٹی کرا کے ارادہ ہوگا نا، ارادہ ہوگا نا کہ وہ چھٹی کرے، سیٹ خالی ہو تو ہم پہنچیں. نہ تمہیں کیا تکلیف ہے، اس کی بیوی ہے. اس نے بہن کہا، ماں کہا، خالہ کہا، دادی کہا، چاچی کہا، کچھ کہا، تمہیں کیا تکلیف ہے؟ اور وہ کہتا ہے میں نے نہیں کہا، تو تم نے زبردستی کہلوانا ہے. اس کو مولوی صاحب نے پوچھا، اس نے کہا میں قسم کھاتا ہوں کہ میں نے ایسی بات نہیں کی، اور اگر میری بے ہوشی میں میرے منہ سے نکلی ہے تو اس کو پتہ ہی نہیں. تم نیند میں کوئی بڑبڑ کرتے رہو تو اس پر کوئی شریعت کے حکم جاری ہو جائیں گے. کتنے لوگ ہیں نیند میں بیٹھ کے گالیاں دیتے رہتے ہیں، کتنے لوگ ہیں نیند میں ایسی باتیں کرتے ہیں، صبح اٹھنے سے کہہ دو، کہتے ہیں کمال کی بات یار، مجھے تو کوئی پتہ نہیں میں کیوں باتیں. اچھا کئی لوگ نیند میں اٹھ کے چلتے رہتے ہیں، باقاعدہ ہے نیند چل رہے ہیں، تو تم خام خواہ اس کے پیچھے کیوں پڑے ہوئے اللہ کے بندے؟ وہ کہتے ہیں میں نے نہیں کہا، بات ختم ہو گئی. فیدین کے بارے میں یہ ہے کہ سنت ہے، اور نہ کرنے کے بارے میں بھی حدیث مبارک موجود ہے، لہذا خدا کے لیے امت کو نہ لڑاؤ، امت کو ملنے دو. اللہ نے ہمیں ملایا ہے، نماز کیوں ہے؟ اللہ نے کہا تھا اپنی اپنی پڑھ لینا گھر میں. یہ کیوں اللہ ہمیں مسجدوں میں پانچ دفعہ جمع فرما رہے ہیں، جمعہ پہ جمع کر رہے ہیں، عید پہ جمع کر رہے ہیں، حج پہ جمع کر رہے ہیں؟ کہ امت کو ملاؤ خدا کے لیے، ان فروعی مسائل میں آ کے امت کو نہ لڑاؤ، ورنہ خدا کو کیا جواب؟ یہ اعلیٰ اولا کے مسئلے ہیں. کوئی کرتا ہے الحمدللہ، نہیں کرتا ہے الحمدللہ، کوئی جھگڑا. جماعت نماز کے ساتھ میں نے سنا پڑی ہے، تو احناف کے نزدیک تو اگر جماعت آپ امام کے پیچھے کھڑے ہیں تو آپ نے پہلی رکعت میں پڑھنی سنا ہے، باقی کچھ نہیں پڑھنا، باقی نماز آپ کی ٹھیک. اگر ایک آدمی گاڑی کا ڈرائیور ہے اور وہ حاجیوں کو لے کے مدینہ منورہ گیا، گاڑی بک تھی، 8 دن ان کے ساتھ رہا، واپس ان کے ساتھ آیا، احرام نہیں باندھا، کوئی حرج نہیں. آپ ڈیوٹی کرتے ہیں، آپ تو روز جائیں گے، تو روز تھوڑا احرام باندھیں گے. آپ ملازم ہیں، گاڑی چلاتے ہیں، آپ کو ہو سکتا ہے ایک دن میں 2 دفعہ بھی جانا پڑ جائے. اب حرم کے سامنے کوئی ہوٹل بن رہا ہے، اس میں اگر ہم کھڑے ہو کر ظہر کی نماز پڑھیں، دیکھو بھائی صفے نظر آتی ہیں، نماز تو ہو جائے گی، لیکن یہ کتنی بڑی محرومی ہے کہ سارا حرم خالی پڑا رہے اور تم وہاں کھڑے رہو. اس سے بڑی کوئی محرومی ہے کہ درمیان میں اتنا بڑا فاصلہ خالی اور وجہ کوئی نہیں؟ ایام حج میں تو صفے چلتے چلتے ان ہوٹلوں کے ساتھ جڑ جاتی ہیں، اور پھر عمارت میں اگلی صف شروع ہو گئی، کوئی حرج نہیں. لیکن جب یہاں سے لے کر پورے حرم تک فاصلہ پڑا رہے خالی، تو بلا وجہ اپنی نماز کو کراہت میں کیوں بدلتے ہو؟ اللہ کا کعبہ ہے، کوشش کرو حرم میں اندر آنے کی. اگر کوئی مجبوری ہے تو پھر وہیں اپنی جماعت کر لو، وہاں 7 مسجدیں بھی ہیں. ایک شخص کے پاس اتنی طاقت ہے کہ دونوں میاں بیوی حج کر سکتے ہیں، لیکن خاوند اپنی بیوی کو حج نہ کرائے، تو کوئی ضروری نہیں، بیوی پر جب دولت ہی نہیں تو اس کے پاس دولت ہے نا، تو حج اس پہ فرض ہے، اس پہ یہ فرض نہیں کہ بیوی کو بھی ضرور کروائے. کرا دے تو اس کا احسان ہے، نہ کرائے تو اس کی مرضی ہے. حرم شریف کا نام کس نے رکھا؟ اللہ نے. حرمن آمنا قرآن میں نہیں ہے. سورہ پاک کے بیٹے جو ہیں عبداللہ،
قاسم ابراہیم. ایک بیٹے کو طیب اور طاہر کے لقب سے بھی یاد کرتے تھے, یہ لقب ہے.